इंग्लिश की विकेट हो और इंग्लिश को समझ ना आए, ये कैसे मुमकिन है। बेन स्टोक्स ने ना सिर्फ कैप्टनी बल्कि कह लें कि अपने खिलाड़ियों को भी मुत्तहिद किया। इंडिया की ईगो और कॉन्फिडेंस टोटली मार दे गया। बेन स्टोक्स ना सिर्फ कैप्टनी बल्कि बॉलिंग का जादू दिखाते अपनी कैप्टनी को भी खूब एंजॉय किया। बेन स्टोक्स ने मैच जीत के सबसे पहले गले किसको लगाया? सुंदर कहाँ गए जो कि मैच शुरू होने से पहले ही कह चुके कि हम जीत गए। प्लेयर हो तो बेन स्टोक्स जैसा, बैटिंग ना काम आई तो बॉलिंग काम कर गए। डे 5 में न केएल राहुल काम आए, न शुभमन गिल, न पेंट। डे 5 देखते हैं किसके नाम इंग्लिश के सर ताज सजता है या इंडिया के। जिक कोहली से लड़ने वाले प्लेयर मोहम्मद सिराज आखिरकार पिच पे रो पड़े और उनको गले लगाने वाले भी जिक कोहली ही निकले। उन्होंने ना सिर्फ हैंडशेक किया बल्कि मोहम्मद सिराज को एक दिलासा भी दिया। इंडियन टीम की हार उनके बोर्ड पे कड़ी तनकीद, आखिर प्लेयरों का कसूर है या मैनेजमेंट का? हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली, आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। जितने भी सुनने वाले जाने वाले हैं उन सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट करें, बेल आइकन को मस्ट प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके। और जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है और किया है उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपकी सपोर्ट की वजह से ही मैंने आगे बढ़ना है और उम्मीद है आप इसी तरह अपनी सपोर्ट जारी रखेंगे। कमेंट में अपनी जरूर कीमती राय दीजिएगा जिसका मुझे शिद्दत से इंतजार है। ना हम आपको बताएंगे डे 5 जो कि इंग्लैंड और इंडिया के दरमियान लॉर्ड्स में मैच जारी है। और अगर डे 4 की मैं बात करूं तो 58 पे 4 खिलाड़ी इंडिया के पवेलियन लौट गए हैं और इंडिया को बहुत ही कम रन चाहिए लेकिन विकेट 6 रह गई हैं और इंग्लैंड को मैच जीतने के लिए ये 6 विकेट दरकार है। तो मैच दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है और देखना है कि इंग्लैंड ये मैच जीत पाता है या इंडिया। अब इससे नजर आ गया कि टोटली मैच दोनों में से कोई एक जीतेगा। अगर इंडिया जीत सकता है तो वो जीतेगा या फिर इंग्लैंड जोर लगाए तो वो भी जीत सकता है। मैच ड्रॉ की सूरत नहीं है। बारिश की बात करें तो वेदर बिल्कुल क्लीन नजर आ रहा है। तो आज के मैच की अगर मैं बात करूं डे 5 में तो केएल राहुल और उनके साथ ऋषभ पेंट क्रीज पे मौजूद है और इन दोनों का इनिंग का आगाज हुआ। तो कह लें कि स्टार्ट में कुछ खास इनिंग का इजाफा ना कर सके दोनों और स्कोर बोर्ड को भी ज्यादा बढ़ा ना सके जिसकी वजह से इंडिया मजीद मुश्किलात का शिकार होगी। अगर मैं केएल राहुल की बात करूं जैसे कि फर्स्ट टेस्ट, सेकंड और थर्ड में फर्स्ट इनिंग तक उन्होंने बहुत ही बेहतरीन इनिंग्स खेली है, स्कोर किया है और अपनी टीम को अहम रन दिए हैं। लेकिन इस थर्ड टेस्ट सेकंड इनिंग में जहाँ पे अपनी टीम को स्कोर की जरूरत थी वहां केएल राहुल ने भी बस कर दी इंग्लिश बॉलर्स के आगे भी बस नजर आए और उन्होंने जस्ट 39 रन बनाए और वो बेन स्टोक्स जो कि इंग्लिश खिलाड़ियों का जो कैप्टन है, मीडियम पेसर बॉलर हैं बेन स्टोक्स, उनके हाथों वो पवेलियन लौटे। जो कह रहे हैं कि सबसे बॉलें डॉट करने वाला और टेस्ट समझ के खेलने वाला वो है केएल राहुल जो कि अपनी इनिंग से ही मुतासर करता है अगली टीम को और बॉलर्स को खूब थकाता है। तो लेकिन वो सेकंड इनिंग में 39 रन के बाद कुछ खास परफॉर्मेंस ना दी और बेन स्टोक्स की बॉल पे पवेलियन लौट के उसके बाद ऋषभ पेंट की बात करूं तो वो भी क्रीज पे जम के ना खेले और उनकी क्या लें कि डिफरेंट और अच्छी शॉट्स किसी काम भी ना आई और इस दफा सेकंड इनिंग में उन्होंने जस्ट 9 रन बनाए और वो जाफर आर्चर का शिकार हुए और जाफर आर्चर ने खूब हिटिंग की और खूब कह लें कि मजाक उड़ाया इनका। जैसे ये इंग्लिश खिलाड़ियों के साथ जब आउट करते थे तो उनके साथ करते थे वैसा ही बैक रिस्पांस मिल रहा है। तो कह लें कि जैसा करना वैसा भरना ये इनको करना पड़ गया इंडिया को। और दूसरा गुरूर करना बहुत ही महंगा पड़ा क्योंकि आप अगर इनिंग स्टार्ट ही नहीं की तो आप कह रहे हैं कि हम मैच जीत जाएंगे, ऐसा नहीं होता जब तक आप इनिंग खेले ना। और पिच ने भी खूब साथ दिया इंग्लिश बॉलर का और कह रहे हैं कि इंडिया को खूब धोखा दिया क्योंकि लास्ट डे में पिच ही चेंज होगी क्योंकि वो बैटिंग को बजाय बल्कि बॉलिंग को सपोर्ट करने लगी। अगर मैं बात करूं उसके बाद जडेजा की और वाशिंगटन की तो जडेजा खूब क्रीज पे जम के खेले, उसने सेकंड इनिंग में भी अपना हक अदा किया
اور 50 سکور کیے. اور کہہ لیں کہ اتنی اچھی اننگ کھیلی انہوں نے, جیسے فرسٹ اننگ کھیلی ویسے ہی انہوں نے سیکنڈ اننگ کھیلی اور خوب ایڑی کا زور لگایا. اور ان کے ساتھ بدقسمتی سے کوئی بھی پلیئر نہ کریز پہ رک سکا. اگر میں بات کروں واشنگٹن سندر کی تو 0 رن بنائے, جعفر آرچر کا شکار ہوئے جنہوں نے انٹرویو میں کہا کہ یہ ہم میچ جیت چکے ہیں, اور انہوں نے سیکنڈ اننگ میں 4 وکٹس بھی لی ہیں کہ ہم میچ جیت چکے ہیں, اب میچ ہمارے ہاتھ میں ہے. 190 پلس سکور جو کہ کچھ بھی سکور نہیں ہے, تو یہ پہلے ہی اپنا تزیہ دے چکے ہیں, لیکن انہوں نے کہہ لیں کہ سیکنڈ اننگ میں حصہ نہ ڈالا اور 0 رن بنا کر جعفر آرچر کا شکار ہو گئے. اس کے بعد بات کروں نتیش کمار ریڈی کی, تو انہوں نے بھی جسٹ 13 رن بنائے اور نہ ہونے کے برابر سکور کیا, اور جڈیجا کا ساتھ نہ دیا بلکہ جڈیجا اکیلا ہی محنت کرتا رہا اور انہوں نے 50 سکور کی. اگر میں نتیش کی بات کروں تو کرس واک کا شکار ہوئے. اس کے بعد جسپریت بمراہ جو کہ اپنے بالنگ کا جادو دکھاتے ہیں, وہ بھی جسٹ 5 رن بنایا اور بین اسٹروک کا شکار ہوئے. اس کے بعد اگر میں بات کروں تو محمد سراج اور جڈیجا کے درمیان ایک پارٹنرشپ نہ کہیں بلکہ ایک کہہ لیں کہ لانگ ٹائم سٹے کرنے پچ پہ سٹے کرنے کا کہہ لیں کہ وہ رہی پچ ان کی, اور 30 سے بھی زیادہ بالیں محمد سراج نے کھیلی. لیکن یہاں پہ تھوڑی مسٹیک جڈیجا کی تھی کیونکہ اسے پتا تھا کہ میں ہی بیسٹ مین ہوں, کیونکہ محمد سراج اس طرح بیسٹ مین نہیں ہے, تو لیکن ان کو بار بار وہ موقع دے رہے تھے. تیسری بال پہ سنگل لے کے ان کو آگے فیس کروا رہے تھے, لیکن اس کو خود کھیلنا چاہیے تھا. وہ سکور اچیو کرنے میں بالکل ہی قریب تھے, 24 رنز کے قریب تھے, لیکن وہ ایسا نہ کر سکے. اور بیڈ لک کسی ٹائم بھی کہہ لیں کہ کسی بھی ٹیم یا کسی کھلاڑی پر آ سکتی ہے, وہ آئی محمد سراج پہ. شعیب بشیر کی اگر میں بات کروں تو وہ انگلینڈ کے سپن بالنگ ہے, ان کی فنگر ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ بالنگ بھی بڑی مشکل سے کرا رہے تھے, اور وہ آخری اوور اپنا کرا رہے تھے, تو اس میں محمد سراج کی بیڈ لک یہ ہوئی کہ انہوں نے بال کو روکا لیکن بال کی طرف دھیان نہ کیا اور بال پیچھے سیدھی وکٹ پہ لگی اور بیلز نیچے گر گئی, جس کی وجہ سے ان کو 4 رن بنا کر پویلین لوٹنا پڑا اور 61 رن جڈیجا کو بنا کے کریز پہ وہ ناٹ آؤٹ تھے. لیکن وہ اپنی ٹیم کو بچا نہ سکے اور کہہ لیں کہ انگلش ٹیم 22 رن سے بآسانی تھرڈ ٹیسٹ ون ہوگی. اگر میں انڈیا کے ٹوٹل سکور بورڈ کی بات کروں تو انڈیا نے 170 رن صرف بنایا اور ان کے سارے کھلاڑی پویلین گئے. اوور کی بات کروں تو 74.5 اوور تھے, تو اوور بھی کچھ تھوڑی رہ گئے تھے, لیکن یہاں پہ محمد سراج نے ساتھ نہ دیا اور وہ کافی دیر پچ پر بیٹھ کے ایک افسوس اور ماتم کی صورت میں بیٹھے رہے, اور انگلش کھلاڑیوں نے آ کے ان سے ہینڈ شیک کیا اور انہیں گلے لگایا اور بالکل بھی دل میں کچھ کہہ لیں کہ کھور یا کوئی اس طرح کی نفرت نہیں رکھی, اور انہوں نے ان کو گڈ لک بولا اور نیکسٹ میچ کے لیے ریڈی ہونے کے لیے کہا اور ان کو پویلین لے گئے ساتھ. اگر میں کہوں یہاں پہ تو یہاں پہ کہہ لیں کہ انڈیا کے کیپٹن سے لے کے ان کے لاسٹ کھلاڑی تک جب تک آپ غرور رکھیں گے اپنے دل میں یا ایک بڑا پن رکھیں گے کہ ہم میچ جیت گئے کھیلے بغیر ہی, تو ہم یہ کر لیں گے ہم وہ کر لیں گے, یا آپ ایک لمٹ سے زیادہ ہوٹنگ کریں گے کسی اگلے پلیئر پہ یا بالر پہ, جب آپ پہ باری آئے گی تو آپ کو بھی یہ فیس کرنا پڑے گا. کیونکہ جب ہم کسی کو سناتے ہیں تو پھر اگلا کہاں تک خاموش ہوگا, وہ بھی ہم کو سنانے کے لیے ریڈی ہوگا, اور جب ہم ایک سنائیں گے تو وہ 2 سے 3 سنائے گا آپ کو. تو اسی حوالے سے انڈیا کو ایسا ہی سیکنڈ اننگ میں کرنا پڑا اور فیس کرنا پڑا, جس کی کہنے کی تکلیف ہمیں بھی ہے, اور اگر یہ نہ کرتے تو آج ان کو بھی ہوٹنگ یا اس طرح کی تنقید کا سامنا نہ کرنا پڑتا. تو شمن گل ایک ینگ کیپٹن ہے اور ان کا کیریئر کا آغاز ہے کیپٹنی کا, اور نو ڈاؤٹ وہ بہت زبردست بیسٹ مین ہے, لیکن ان کو اپنی کیپٹنی کے ساتھ ایک بڑا دل اور بڑا مظاہرہ کرنا چاہیے, برداشت رکھنی چاہیے, صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اپنے کھلاڑیوں کو بھی صبر کی تنقید دینی چاہیے. اور جس طرح یہ تھرڈ ٹیسٹ آ رہے ہیں نا, یقین مان لیں کہ یہ میچ ٹوٹلی ان کے ہاتھ میں تھا اور یہ ایزیلی ون ہو سکتے ہیں. صرف
اوور کانفیڈنس اور غرور جو کہ ان کو مار دے گیا، جس کی وجہ سے یہ میچ ہار گئے 22 رن سے۔ اگر میں بات کروں تو انڈیا کی آر ٹیم 170 سکور پہ پویلین لوٹی۔ انگلینڈ کے ایکسٹرا کی بات کروں تو 18 رن انہوں نے ایکسٹرا دیے۔ اس کے بعد کرس ووک نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا، بین سٹوک جو کہ انگلش کیپٹن ہے، انہوں نے بڑی ہی اچھی بالنگ کا مظاہرہ کیا۔ بیٹنگ تو اتنی ہارڈ نہیں کر سکے لیکن بالنگ بڑی اچھی کی۔ انہوں نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین بھیجا۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں جعفر آرچر نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، برینڈن کریس 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کر سکے اور شعیب بشیر 1 کھلاڑی کو پویلین بھیجا۔ تو یوں تھرڈ میچ انگلینڈ کے نام۔ اور مین آف دی پلیئر کا اگر میں بات کروں تو وہ بین سٹوک رہے، جنہوں نے دونوں اننگ میں 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا پلس سکور بھی کیا۔ اور یوں اگر میں 5 میچوں کی سیریز کی بات کروں تو انگلینڈ 2-1 سے برتری میں ہے۔ اور تھرڈ میچ 23 کو نہ دیکھتے ہیں کہ انڈیا کچھ سبق سیکھ کے فورتھ میچ کھیلنے پویلین میں کیسا رسپانس کرتی ہے۔ تو یہ دیکھنا ہوگا فورتھ ٹیسٹ میں کہ انڈیا کی پرفارمنس اور انگلش کی پرفارمنس کیسی ہے، اور دونوں کھلاڑی خوب زور لگائیں گے۔ اگر میں انگلش کی بات کروں تو وہ فورتھ ٹیسٹ جیتنے کی پوری کوشش کریں گے تاکہ وہ سیریز اپنے نام کریں، اور دوسری جانب انڈیا پوری کوشش کرے گا کہ ہم سیریز جیت کے برابر کرنے کی کوشش کریں۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔